وقت انتہائی مختصر ہے، سوا ایک بجے ہم نے اس کنونشن کو وائنڈ اپ کرنا ہے۔ آنے والے تمام معزز مقررین سے گزارش ہے کہ بس دو چار منٹ میں اپنا موقف جو ہے اور اپنا نظریہ پیش فرمائیں۔ گزارش کروں گا حضرت علامہ عمیر صاحب الازری دامت برکاتہم العالیہ تشریف لاتے ہیں اور مقالہ پیش۔ صلی و نسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، صدق اللہ مولانا العظیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و مبارک وسلم وسلم۔ معزز و محتشم علماء کرام، مشائخ اعظام اور دیگر شرکائے کنونشن، آج کا عظیم الشان تاریخی علماء و مشائخ کنونشن برائے اتحاد اہل سنت کا انعقاد ایک خوش آئند عمل ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ وہ تمامی شرکا، منتظمین، کارکنان کو ان کے خلوص سے بڑھ کر اجر و ثواب عنایت فرمائے، آمین۔ سامعین محتشم، جو آیہ کریمہ میں نے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، تم سب کے سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ بازی میں مت پڑو۔ وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، اور اللہ نے جو تمہارے اوپر احسان کیا ہے اسے یاد کرو کہ جب تم آپس میں دشمن تھے۔ فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کے اندر الفت پیدا فرما دی۔ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا، اور پھر تم اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ قَالَ الْقُرْتُبِيُّ إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى يَأْمُرُ بِالْأُلْفَةِ وَيَنْهَى عَنِ الْفُرْقَةِ فَإِنَّ الْفُرْقَةَ هَلَكَ وَالْجَمَاعَةَ نَجَا۔ امام قرطبی نے اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آیت میں الفت کا حکم ارشاد فرمایا ہے اور فرقت، جدائی اور علیحدگی سے منع فرمایا ہے۔ فرماتے ہیں اس واسطے کہ فَإِنَّ الْفُرْقَةَ هَلَكَ، کیونکہ فرقت میں، علیحدگی میں، جدائی میں ہلاکت ہے۔ وَالْجَمَاعَةَ نَجَا، اور جماعت میں نجات ہے۔ اخرج الطبری عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال حبل اللہ الجماعہ۔ امام طبری نے حضرت عبداللہ بن مسعود کی ایک روایت نقل کی ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ آیت میں حبل اللہ سے مراد، اللہ کی رسی سے مراد جماعت ہے۔ وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الجماعت رحمہ والفرقت عذاب۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ الجماعت رحمہ، جماعت میں رحمت ہے، والفرقت عذاب، اور فرقت میں، جدائی میں، علیحدگی میں عذاب ہے۔ اور حضور نے ایک اور جگہ پر ارشاد فرمایا علیکم بالجماعہ فإن ید اللہ علی الجماعہ، تمہارے اوپر لازم ہے کہ تم جماعت کو مضبوطی سے تھام لو کیونکہ اللہ کی مدد و نصرت جماعت کے شامل حال دیتی ہے۔ اور حضور نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا یوشکو ان تتداعا علیکم الامم من کل افق کما تداعا الاکلت الی قصعتها۔ مسلمانوں، وہ وقت قریب ہے کہ جس وقت ہر طرف سے دشمن تمہارے اوپر ہلہ بول دیں گے، تمہیں ہر طرف سے گھیر لیں گے، ایسے جس طرح بڑے پیالے کو، تباہ کو کھانے والے بیٹھ کے اس کے ارد گرد گھیر لیتے ہیں، اس طرح تمہارے دشمن تمہارے اوپر تمہارا گھیرا تنگ کر دیں گے۔
صحابہ نے عرض کیا امن قلت نحن یومئذ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ آپ نے فرمایا بل انتم کثیر ولکنکم غصاء کغصاء السیل، اس وقت تمہاری کثرت ہوگی لیکن اس کثرت کا کوئی معنی نہیں ہوگا، اس واسطے کہ وہ کثرت جس وقت سیلاب آتا ہے سیلاب میں بہتے تنکے اور پتوں کی مانند ہوگی، تمہارا آپس میں اتحاد نہیں ہوگا۔ اور پھر حضور نے فرمایا وَلَيَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ أَعْدَائِكُمْ أَوْ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ وَلَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهْنَ، اور اللہ تعالیٰ پھر تمہارے دشمنوں کے سینوں سے تمہاری ہیبت کو نکال دے گا، تمہارے دل میں کمزوری ڈال دے گا۔ صحابہ نے عرض کیا وَمَا الْوَهْنُ يَا رَسُولَ اللَّهِ، یا رسول اللہ وہ کمزوری کیا ہوگی؟ حضور نے فرمایا حُبُّ الدُّنْيَا وَكَرَاهِيَةُ الْمَوْتِ، دنیا کی محبت اور موت کو مکروہ جاننا۔ سامعین محتشم، دنیا کی محبت و حوس ہر برائی کی جڑ ہے۔ انسان جب تک حوس دنیا کی دلدل میں پھنسا رہتا ہے کسی کار خیر کی طرف مائل نہیں ہو سکتا۔ انسانوں میں آج جس قدر اور جس نوعیت کا اختلاف اور نفرت پائی جاتی ہے، تلاش کرنے کے بعد اس سارے اختلاف اور نفرت کی جڑ دنیا کی حوث اور مال و دولت کی محبت نکلے گی۔ سامعین محتشم، علماء و مشائق کنونشن کے انعقاد کا سبب اتحاد اہل سنت کے لیے راہ ہموار کرنا ہے، اور یقیناً اتحاد، اتفاق، سمجھوتا اور باہمی مصالحت ناگزیر ہے، لیکن اتحاد، اتفاق، سمجھوتے اور باہمی مصالحت کا انحصار ہر شے سے پیشتر عقل اور منطق پر منحصر ہونا چاہیے، اس واسطے کہ وہی وحدت اور قلبی اتحاد قابل برداشت ہو سکتا ہے اور دیر پا رہ سکتا ہے جو عقل اور منطق پر مبنی ہو۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمارے اس دور میں زیادہ باتیں جذباتی وحدت اور بھائی چارے کے بارے میں کی جاتی ہیں، مگر ایسی وحدت اور بھائی چارہ کمزور، ناکافی اور کم عمر ہوتا ہے۔ سامعین محتشم، ہم سنی جماعت پر جب خطرات منڈلانے لگتے ہیں، جب ہم ہر طرف سے گھیرے میں آ جاتے ہیں، تو ہر طرف سے فوراً جذباتی وحدت کی صدائیں بلند ہونے لگتی ہیں۔ اتحاد ہو جانے کی صورت میں نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد اتحاد ملیا میٹ ہو جاتا ہے، اس کا کوئی نام و نشان تک باقی نہیں رہتا۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ سبب کیا ہوتا ہے؟ سبب یہ ہے کہ ہمارے اہداف و مقاصد بالکل محدود ہوتے ہیں، ہمارے اہداف و مقاصد بالکل محدود ہوتے ہیں، ہمارے اہداف و مقاصد بالکل محدود ہوتے ہیں۔ وقتی خطرات سے نمٹنا اور بچ نکلنا ہمارا مقصد اور غایت ہوتا ہے، اس واسطے ہمیں ایسے اتحاد، اتفاق، سمجھوتے اور باہمی مصالحت کی اشد ضرورت ہے جس کی بنیادیں اعلی مقاصد و اہداف پر کھڑی ہوں، ان مقاصد و اہداف میں شمولیت اور کلیت ہو، ان مقاصد و اہداف میں شمولیت اور کلیت ہو، ان مقاصد و اہداف میں کلیت اور شمولیت ہو۔ لہذا آپس میں پھوٹ ڈالنے والے اندرونی اور بیرونی عناصر کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس بات کی بڑی شدت سے ضرورت ہے کہ ایسے مشترکہ نکات پر مذاکرات کیے جائیں، ایسے مشترکہ نکات پر مذاکرات کیے جائیں، ایسے مشترکہ نکات پر مذاکرات کیے جائیں جو قومی سطح پر ہمارے اتحاد کی بنیاد بن سکے، اس کے ساتھ ہی ہماری قومی وحدت کو عقل اور منطق کی روشنی میں نئے سرے سے زیر غور لایا جائے۔ جی ہاں، اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے وسائل، اہداف اور مقاصد کے تعین اور توفیق کے معاملات کو از ذر نو زیر نظر لا کر ایک وجدانی میثاق کو مطمع نظر بنا لیں۔ وحدت ہماری مادی، معنوی، دنیاوی اور اخروی فلاح و بہبود کی بنیادی اینٹ ہے، اس کی خاطر اور کچھ نہیں تو کم از کم ایک ایسا معاہدہ کرنے کی اشد ضرورت ہے جس پر ہماری تنظیم، تمام تنظیموں کا اتفاق طے پا جائے، ایسا معاہدہ جس پر ہماری تمام تنظیموں کا اتفاق طے پا جائے، ایسا معاہدہ جس پر ہماری تمام تنظیموں کا اتفاق طے پا جائے۔
آخر اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے مسائل کو جذبات اور ہیجان سے متاثر ہو کر راگ الاپنے کی طرح حل کرنے کی کوشش کے بجائے قرآن و سنت کے اصولوں کے اندر رہتے ہوئے ایک اجتماعی معاہدے کی شکل میں حل کریں۔ یہ وقت اس بات کا متقاضی ہے کہ ہم آپس کے رابطوں کو اور زیادہ مضبوط سطح پر لائیں۔ یہ وقت اس بات کا متقاضی ہے کہ ہم آپس کے رابطوں کو اور زیادہ مضبوط سطح پر لے کر آئیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی تمام مشترک اقدار کو اکٹھا کر کے ان کا موازنہ ان عناصر سے کریں جو ہمارے درمیان پھوٹ ڈال رہے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی تمام مشترک اقدار کو اکٹھا کر کے ان کا موازنہ ان عناصر سے کریں جو ہمارے درمیان پھوٹ ڈال رہے ہیں۔ میرے خیال میں تمام رہبروں، رہنماؤں، راستہ دکھانے والوں، لیڈروں کو ایک بار پھر یہ بات یاد دلانی مفید ہوگی کہ عمومی وجدان کی تعمیر کی جانب ایک قدم اٹھایا جائے۔ عمومی وجدان کی تعمیر کی جانب ایک قدم اٹھایا جائے۔ آپ کی محبت، آپ کی نفرت، آپ کا غصہ سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے۔ آئیے بالآخر خود غرضی اور نفس پرستی کو خیر باد کہیں، کیونکہ اپنے نفس کی پرستش کرنے والوں کے لیے نہ حق تعالیٰ کو اور نہ خلق خدا کو ممنون کرنا ممکن ہے۔ آئیے اپنے دوستوں سے حق کے پیمانوں کے اندر رہتے ہوئے محبت کریں اور ان کے مقابلے میں مروت کو ہاتھ سے ہاتھ نہ جانے دیں۔ اپنے دشمنوں کے مقابلے میں چکنے رہیں، اپنے دشمنوں کے مقابلے میں چکنے رہیں اور ان کی چال بازیوں میں نہ آئیں۔ اپنی سوچ اور سمجھ کے اختلافات کو دشمنی کا وسیلہ نہ بنائیں، اپنی سوچ اور سمجھ کے اختلافات کو دشمنی کا وسیلہ نہ بنائیں بلکہ خوشحالی کے طور ان کی قدر فرمائیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔